बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन, हम सब के दिमाग में कभी ना कभी तो ये सवाल ज़रूर आया होगा कि आखिर इस दुनिया में होने वाला सबसे पहला गुनाह क्या था। नाज़रीन, आज की हमारी ये वीडियो उसी गुनाह के वाक़े पर मबनी है। नाज़रीन, तारीख़ी इंसानी में इस सरज़मीन पर होने वाला सबसे पहला गुनाह कत्ल था। दरअसल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के एक बेटे ने आप अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे का कत्ल करके तारीख़ी इंसानी का सबसे बड़ा और पहला गुनाह किया था। नाज़रीन, ये किस्सा हसदो बुग़्ज़, सरकशी और तकब्बुर का बद अंजाम बयान करता है कि किस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो हकीकी बेटों में कशमकश हो गई और एक अल्लाह का होकर मजलूम बना और मार डाला गया और अपना ठिकाना जन्नत में बना गया, और दूसरे ने जुल्म और ज़्यादती के साथ बेवजह कत्ल किया और दोनों जहानों में बर्बाद हुआ। वो कातिल कौन था और उसने वो कत्ल क्यों किया, ये सब हम आज की वीडियो में जानेंगे। नाज़रीन, चूँकि उस वक्त दुनिया की इब्तदाई हालत थी, इसलिए यूँ होता कि जब भी अम्मा हवा हामला होती तो जुड़वा बच्चों की पैदाइश होती, जिनमें एक लड़का और एक लड़की पैदा होती। नाज़रीन, एक साथ पैदा होने वाले लड़के और लड़की का निकाह दूसरी मर्तबा पैदा होने वाले लड़के और लड़की से कर दिया जाता था, जबकि एक साथ पैदा होने वाले लड़के और लड़की का निकाह हराम करार दिया गया। एक बार हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ एक बेटा काबील पैदा हुआ और उसके साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम अकलीमा था। इनकी पैदाइश के बाद पैदा होने वाले लड़के और लड़की का नाम हाबील और लियोदा था। नाज़रीन, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर की शरीयत में काबील और अकलीमा बहन भाई थे और हाबील और लियोदा आपस में भाई बहन थे। लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुताबिक काबील का निकाह हाबील की बहन लियोदा से होना था और हाबील का निकाह काबील की बहन अकलीमा से होना था। नाज़रीन, कहा जाता है कि लियोदा के मुकाबले में अकलीमा ज़्यादा खूबसूरत थी, तो काबील ने चाहा कि वो अपनी ही बहन से निकाह कर ले। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने शरीयत के मुताबिक काबील का निकाह हाबील की बहन से करना चाहा, तो काबील ने यह कहकर इनकार कर दिया कि मेरे साथ पैदा होने वाली लड़की ज़्यादा खूबसूरत है, लिहाजा इससे निकाह करने का मैं ज़्यादा मुस्तहिक हूँ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उसे मना कर दिया, लेकिन काबील अपनी हट दर्मी पर कायम रहा, जिसकी वजह से एक झगड़े की सी सूरत पैदा हो गई। लिहाजा फैसला के लिए दोनों ने अल्लाह के हुजूर कुर्बानी पेश की, ताकि फैसला हो जाए कि कौन इस खूबरू लड़की का खावंद बनने का ज़्यादा हकदार है। नाज़रीन, मुफस्सिरीन के मुताबिक काबील खेती करता था और हाबील मवेशी पालता था। जब दोनों ने कुर्बानी पेश की तो काबील ने एक सेहतमंद जानवर अपनी मवेशियों से निकाल कर कुर्बानी के लिए पेश किया और काबील ने गल्ला में से निहायत नाकस किस्म का अनाज कुर्बानी के लिए पेश किया। नाज़रीन, एक रिवायत में है कि हाबील ने अपने जानवरों में सबसे बेहतरीन और मरूब व महबूब जानवर अल्लाह के नाम पर खुशी के साथ कुर्बान किया और काबील ने अपनी खेती में से निहायत नाकस किस्म का अनाज और वो भी बेदिली से अल्लाह के नाम निकाली थी। नाज़रीन, चूँकि उस वक्त कोई मस्कीन और बेसहारा तो था नहीं जिसे सदका दिया जाता, इसलिए दोनों भाइयों ने अपनी अपनी कुर्बानी ले जाकर एक पहाड़ पर रख दी और अचानक आसमान से आग नाजिल हुई। हाबील की नज़र जला गई और काबील की कुर्बानी वैसी की वैसी रही। उस ज़माना में कुर्बानी कबूल होने की ये निशानी थी कि कुर्बानी करने वाला अपनी कुर्बानी पहाड़ी की चोटी पर रख देता और आसमान से एक आग आती और उस कुर्बानी को जला देती। जब आग आई तो उसने हाबील की कुर्बानी को खा लिया और काबील की कुर्बानी को छोड़ दिया, जिसकी वजह से काबील सख्त गुस्सा में आ गया और कहने लगा, मैं ज़रूर तुम्हें कत्ल कर दूंगा ताकि तू मेरी बहन से निकाह ना कर पाए। हाबील ताकत में काबील से ज़्यादा था, ताहम अल्लाह के खौफ की वजह से इसने भाई का जुल्म और ज़्यादती सह ली। इस पर जो जवाब हाबील ने अपने भाई काबील को दिया था, कुरान मजीद की सूरा मायदा की आयत नंबर 67 था 69 में इस तरह बयान है, अल्लाह तो मुत्तकियों की ही नज़रें कबूल करता है। अगर तू मुझे कत्ल करने के लिए हाथ उठाएगा तो मैं तुझे कत्ल करने के लिए हाथ ना उठाऊंगा। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरता हूँ।
میں چاہتا ہوں کہ میرا اور اپنا گناہ تو ہی سمیٹ لے اور دوزخی بن کر رہے۔ ظالموں کے ظلم کا یہی بدلہ ہے۔ ناظرین، قابیل کے نفس نے اس کو اپنے بھائی کے قتل پر آمادہ کر لیا۔ اب اس نے ٹھان لی کہ اس کانٹے یعنی اپنے بھائی حابیل کو اکھاڑ ہی ڈالوں گا۔ قابیل موقع کا منتظر تھا۔ ناظرین، حابیل کے قتل کا واقعہ مختلف روایتوں میں الگ الگ بیان کیا گیا ہے، جن میں سے کچھ یہ ہیں کہ ایک روز اتفاقاً حابیل کے گھر آنے میں دیر ہو گئی تو حضرت آدم علیہ السلام نے قابیل کو بھیجا۔ یہ ایک چھری اپنے ساتھ لے گیا اور راستے میں ہی دونوں بھائیوں کی ملاقات ہو گئی تو قابیل نے کہا میں تجھے مار ڈالوں گا کیونکہ تیری قربانی قبول ہوئی ہے اور میری نہیں۔ اس پر حابیل نے کہا میں نے بہترین، عمدہ، محبوب اور مرغوب چیز اللہ کے نام نکالی اور تو نے بیکار بے جان چیز نکالی، اور اللہ تعالیٰ اپنے متقیوں کی ہی نیکی قبول کرتا ہے۔ اس پر قابیل بگڑ گیا اور حابیل کو چھری گھونپ دی۔ حابیل کہتے ہی رہ گیا کہ اللہ کو کیا جواب دے گا، اللہ کے ہاں اس ظلم کا بدلہ تجھ سے بری طرح لیا جائے گا، اللہ کا خوف کر، مجھے قتل نہ کر۔ لیکن اس بے رحم نے اپنے بھائی کو مار ہی ڈالا۔ ناظرین، ایک دوسری روایت میں یہ واقعہ اس طرح بیان ہے کہ حابیل پہاڑ کی چوٹی پر بکریاں چراتا تھا۔ پس ایک دن قابیل اسے تلاش کرتے کرتے اس کے پاس جا پہنچا۔ بکریاں گھاس چر رہی تھیں اور حابیل پاس سویا ہوا تھا کہ قابیل نے ایک بڑا پتھر اٹھایا اور اسے حابیل کا سر کچل دیا۔ اور ایک روایت میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شیطان نے جب دیکھا کہ قابیل کو قتل کرنے کا ڈھنگ نہیں آتا، کہ قابیل کبھی اپنے بھائی کو گرا کر کبھی اس کی آنکھیں بند کرتا، کبھی اسے تھپڑ مارتا اور کبھی اس کی گردن مروڑ رہا ہے، تو اس خبیث شیطان نے ایک جانور پکڑا اور اس کا سر ایک پتھر پر رکھ کر اسے دوسرے پتھر سے زور سے مارا، جس سے وہ جانور اسی وقت مر گیا۔ یہ دیکھ کر قابیل نے بھی ایسا ہی کیا تھا۔ ناظرین، جب قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کر دیا تو اب اسے معلوم نہ تھا کہ اب کیا کرے اور اسے کس طرح چھپائے، تو اللہ تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے۔ وہ دونوں ہی آپس میں بھائی تھے۔ وہ کوے بھی اس کے سامنے لڑنے لگے، یہاں تک کہ ایک کوے نے دوسرے کوے کو مار ڈالا۔ پھر اس کوے نے ایک گڑھا کھودا، اس میں اس کی لاش کو رکھ کر اوپر مٹی ڈال دی۔ یہ دیکھ کر قابیل کو بھی ترکیب آ گئی، تو پھر قابیل نے بھی ایسا ہی کیا، جیسے کہ قرآن مجید کی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ اس واقعے کو اس طرح بیان فرماتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک کوے کو بھیجا جو زمین کھود رہا تھا تاکہ اسے دکھا دے کہ وہ کس طرح اپنے بھائی کی لاش کو چھپائے۔ وہ کہنے لگا ہائے افسوس، کیا میں ایسا ہونے سے بھی گزرا کہ اس کوے کی طرح اپنے بھائی کی لاش کو دفنا دیتا، پھر تو بڑا ہی پشیمان اور شرمندہ ہو گیا۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سال بھر تک قابیل اپنے بھائی کی لاش اپنے کندھے پر لاد کر پھرتا رہا، پھر کوے کو دیکھ کر اپنے نفس پر ملامت کرنے لگا کہ میں اتنا بھی نہ کر سکا۔ ناظرین، اس تمام واقعہ کے وقت حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے حکم سے مکہ کی سرزمین پر گئے ہوئے تھے۔ جب ان کی واپسی ہوئی تو اپنے بیٹے حابیل کو نہ پا کر بہت روئے اور قابیل کو اپنے دربار سے نکال دیا۔ ناظرین، قابیل ہی وہ پہلا شخص تھا جس نے روئے زمین پر اللہ کی نافرمانی کی اور زمین پر خون ناحق کیا تھا۔ ناظرین، اہل توریت کہتے ہیں کہ جب قابیل نے اپنے بھائی حابیل کو قتل کیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا کہ تیرے بھائی حابیل کو کیا ہوا ہے۔ اس پر قابیل نے کہا مجھے کیا خبر، میں اس کا نگہبان تو تھا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سن، تیرے بھائی کا خون زمین میں سے مجھے پکار رہا ہے، تجھ پر میری لعنت ہو، اس زمین میں جس کا منہ کھول کر تو نے اس بے گناہ بھائی کا خون پلایا۔ اب تو زمین میں جو کام کرے گا وہ اپنی کھیتی میں سے تجھے کچھ نہیں دے گی، یہاں تک کہ زمین پر عمر بھر بے چین بھٹکتے رہو گے۔ پھر تو قابیل بڑا ہی نادم ہوا، نقصان کے ساتھ ہی پچھتاوا، گویا عذاب پر عذاب۔ ناظرین، اس قصہ میں مفسرین کے اقوال اس بات پر تو متفق ہیں کہ یہ دونوں حضرت آدم علیہ السلام کے ہی بیٹے تھے، اور یہی قرآن کے الفاظ سے بظاہر معلوم ہوتا ہے اور یہی حدیث میں بھی ہے۔ ناظرین، روئے زمین پر جو قتل ناحق ہوتا ہے اس کا ایک حصہ بوجھ اور گناہ
حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل پر ہوتا ہے، اسی لیے کہ اس نے ہی سب سے پہلے قتل کا طریقہ ایجاد کیا تھا۔ ناظرین، روایات میں قابیل کا انجام اس طرح بیان کیا جاتا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام نے قابیل کو اپنے دربار سے نکال دیا تھا تو یہ یمن کی سرزمین عدن پر چلا گیا۔ ناظرین، قابیل کا انجام یہ ہوا کہ اس کے ایک لڑکے نے جو کہ نابینا تھا اس کو پتھر مار کر قتل کر دیا۔ اس طرح قابیل اپنے ہی بیٹے کے ہاتھوں ذلت کی موت مارا گیا۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اور ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔